دانا کہہ گئے کہ دنیا میں آنا اور چند روز گزار کر چلے جانا کوئی کمال نہیں، کمال تو وہ کرتے ہیں جو کچھ ایسا کر جاتے ہیں کہ لگتا ہی نہیں کہ جو آیا تھا وہ جا چکا ہے۔ ایسا ہی ایک ناتواں جسم جب 19 اپریل 1954 کو زمین پر پہنچا تو کون جانتا تھا کہ وہ کل اپنی ذات میں ایک جہاں ہوگا۔ رات کی تاریکی اجالے سے اس وقت تک غافل رہتی ہے جب تک صبح نیا خورشید تراش کر لے نہیں آتی۔1989 میں خیبر میڈیکل کالج سے MBBS کرنے کے بعد وہ 1984 میں آسٹریا سے نفسیات میں اختصاص کی سند لے کر لوٹا۔ پیشہ وارانہ تعلیم کا سلسلہ تو ایک منزل کو پہنچا مگر علم کی پیاس جو جاگ چکی تھی اب بھی زندہ تھی۔ تشنگی اسے زمانہ طالب علمی میں اسلامی جمعیت طلبہ کی آغوش میں لے آئی تھی۔ مردان شہر کو اپنا مسکن بنا لینے کے بعد لوگوں کی خدمت کا جذبہ لیے اپنی پیشہ وارانہ زندگی کا آغاز اسی شہر سے کیا اور کچھ ہی دیر میں ڈاکٹر محمد فاروق خان کے نام سے جانا اور پہچانا جانے لگا۔ ایک دیا جو جل جائے تو پھر بیسیوں کی لو کو روشنی دے دیتا، یوں لگتا تھا کہ یہ چراغ اپنے لیے روشن ہی نہیں کیا گیا بلکہ اسے دوسرے بہت سے چراغ روشن کرنے کے لیے آگ دکھائی گئی ہے۔ کچھ لوگ راستوں میں دیے لے کر کھڑے ہو جاتے ہیں کہ مسافروں کو سہولت میسر آ سکے۔ ڈاکٹر صاحب دیا ہاتھ میں لیے مسافروں کی تلاش میں نکل پڑتے کہ شاید کوئی بھٹکا ہوا مل جائے کہ جس کو وہ راہ دکھا سکے۔ ہمارا ملک اور ہماری امت جہاں جہاں جس جس میدان میں بھی ترقی کے منازل طے کرتی جاتی تھی، اس ترقی پر دل کو خوشی ملتی تھی، دل کو اطمینان ملتا تھا۔ پاکستان اپنے اندر سے، عوام کے اندر سے کوئی پرابلمز پیدا ہوں یا باہر سے پرابلمز پیدا ہوں، ان پر دل کڑھتا بھی تھا اور دل کے اندر یہی بات ہوتی تھی کہ ہم اس امت کا حصہ ہیں، لہٰذا اس امت کی اصلاح، اس سوسائٹی کی اصلاح، اس کے لیے ایک جذبہ، اس کے لیے ایک محرک، یہ ہر وقت دل میں رہتا تھا۔ ڈاکٹر صاحب کی مردان میں شہرت کی ایک وجہ ان کا بے پناہ رفاعی کام تھا۔ غریبوں اور بے سہارا لوگوں کے لیے ان کے دروازے جو ایک مرتبہ کھل گئے پھر کبھی بند نہ ہوئے۔ کوئی جو اس راہ پر نکل آیا، اب وہ بھلے ذہنی معذوری کا شکار ہو، دماغی الجھن کا، یا کسی طبی مسئلے کا، اس کو صرف یہ منزل پانا تھی۔ اب منزل جانے اور شخص کا آرام و سکون کہ اب تم جو آ گئے ہو تو مہمان ہوئے رہو۔ میرا دفتر کا اور گھر کا ایڈریس، میرے دونوں ای میل ایڈریسز، میرے تمام ٹیلی فون نمبر، وہ ہر وقت آپ کے ڈسپوزل پر ہیں۔ آپ ان کو بلا تکلف استعمال کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ میں آپ کو اپنی طرف سے یہ یقین دلاتا ہوں کہ مت کی طرف سے رابطے کا فقدان کو انشاءاللہ میں آپ کو گلا نہیں ہونے دوں گا۔ غریب اور نادار بچوں کو روشن مستقبل کی راہ دکھانا ہی نہیں، ان کا ہم سفر بن جانا بھی ڈاکٹر صاحب کا زندگی بھر مشغلہ رہا۔ جو کل کچھ نہیں تھے اور آج ہیں، ان کی ملاقات صرف ڈاکٹر صاحب کی مسیحائی سے ہوئی تھی۔ نہ جانے جو پیاس پیدا ہو گئی تھی اس کو سرابی کتنی منزلوں کے بعد میسر آنی تھی، مگر چل جو پڑے تھے تو پھر رکنا کاہے کو۔ ڈاکٹر فاروق خان مسلسل رواں، دما دم رواں، موجے بہر تھا جس نے رکنا سیکھا ہی نہیں تھا۔ تلاتم خیز موجوں میں وہ لہر جس کو صرف یہ معلوم تھا کہ اس کو اپنی کمر پر سوار سفینے کو ساحل تک پہنچانا ہے۔ سرابی علم تو جانے ہوئی یا نہیں، مگر قافلہ دل و دماغ جناب جاوید احمد صاحب غامدی تک آ پہنچا اور پھر یہاں ہی پڑاؤ کیے رہا۔ کہ جاوید صاحب نے آج سے 25 برس پہلے جو گلدستہ چننا شروع کر دیا تھا،
وہ گلدستے نے اب ایک شکل اختیار کر لی ہے اور اب وہ اس قابل ہے کہ وہ دنیا کے بہترین گلدستوں میں بہترین گلدستے کی حیثیت سے لوگوں کے سامنے لائے جا سکے۔ یہاں بھی محبت، الفت اور ان کے چہرے کی وہ صدا مسکراہٹ جس کا مسکن مسلسل انہی کے لبوں پر تھا۔ جانے محبت ان کو اس سے تھی یا اس کو ان سے، مگر مسکراہٹ کا اور ان کا ساتھ زندگی بھر کا تھا، یا شاید ہمیشہ کا۔ یہ دور ڈاکٹر صاحب کی علمی زندگی کو ایک نئے آہنگ اور مزاج سے روشناس کرانے کا باعث ثابت ہوا۔ اب ان کی علمی ذہانت کو اپنے جوہر اسی صحرا میں بکھیر کر نئے جواہر ریزوں کو نمو بخشنا تھا۔ زہم د دن یو طالب علم، ز نن ہم یو شاگردیم د جاوید احمد غامدی صاحب شاگردیم، چیاغد مولانا امین احسن اصلاحی صاحب شاگردو، او پدی طریقی سرا د علم د زدکڑے او د علم د خورورو دا خبر چی دینو تا جاری ہے۔ ان کا حرف حرف، چاہے وہ بولا یا سپرت قلم کیا گیا، آج بھی ان کی علم دوستی اور علمی دیانت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ محبت، شائستگی، الفت اور اخلاقی اقدار گم نہیں ہوئی، بلکہ مجسم دیکھنی ہو تو قرا اسی صاحب صد انکسار فاروق خان کا نہ نکلے، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ غامدی صاحب سے ان کا تعلق ایک شاگرد اور استاذ کا تو تھا ہی، وہ ان کے لیے ایک بھائی اور دوست بھی تھے۔ ڈاکٹر محمد فاروق خان صاحب میرے دست راست تھے، میرے عزیز دوست تھے، اور صوبہ خیبر پختونخوا میں جس شخص نے اہل علم میں سے سب سے پہلے میرے نقطہ نظر کو اپنی زندگی کا مشن بنایا، وہی تھے۔ انہوں نے صدائے حق صرف کرتاس پر ہی نہیں بلکہ اپنی زبان کے جوہر کئی ٹی وی سکرینوں کے سامنے بیٹھے لوگوں کی سماعتوں تک بھی ایسے پہنچائے کہ بات جو منہ سے نکلی اثر رکھتی تھی۔ ان کی نمایاں کتابوں میں قرآن مجید آسان ترین ترجمہ و تفسیر، اسلام کیا ہے، جہاد و قتال، امت مسلمہ کامیابی کا راستہ، مسئلہ کشمیر، اور انگریزی کی کتابوں میں اسلام اینڈ ویمن، وار اینڈ جہاد ان اسلام، اسلام اینڈ ماڈرن ورلڈ شامل ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کے اندر محبت، ایثار اور قومی حمیت صرف شخصیت کا حصہ نہیں تھا، بلکہ اس جذبے کا اظہار مختلف پہلوؤں سے ہوتا رہتا تھا۔ کبھی وہ آپ کو ایک ڈاکٹر یا مسیحا کی شکل میں، تو کبھی ایک استاذ اور کبھی ایک شاگرد کے روپ میں ملتے، مگر یہی جذبہ ان کو کبھی سیاست کی وادیوں کا مسافر بنا دیتا تو کبھی ایک درد دل رکھنے والا رہنما۔ جو طبقے جمہوریت پر یقین نہیں رکھتے، میں نے ان پر تنقید کی ہے، اور میں نے اس میں یہ موقف اختیار کیا ہے کہ ایک مسلمان سوسائٹی کے اندر جمہوری روح پوری طرح جاری و ساری رہتی ہے، اور ایک مسلمان سوسائٹی پوری طرح ایک جمہوری رویے کا اظہار کرتی ہے، اور آزادی رائے کی بنیاد پر وہاں رائے بنتی بھی ہے اور وہاں رائے بگڑتی بھی ہے۔ ڈاکٹر صاحب 1996 میں بننے والی ایک نئی جماعت پاکستان تحریک انصاف کے پہلے سیکرٹری جنرل ہی نہیں بنے، بلکہ اس جماعت کا پہلا منشور بھی ان کے قلم سے لکھا گیا۔ بعد ازاں وہ مسلم لیگ نون میں بھی شامل رہے۔ تشنگی ہو تو لبوں سے ٹپکتی رہتی ہے، اس بے چین روح کو یوں تو سکون کی تلاش پہلے بھی نہیں تھی، اب تو مخالف موج بحر تیرنے کا جنون بھی تھا۔ سو اپنے لیے اگلا امتحان خود چن لیا۔ ڈاکٹر صاحب کو خودکش حملوں کے لیے تربیت یافتہ بچوں کو راہ راست پر لانے کا کام سونپا گیا، تو بھولے ہوئوں کو دوبارہ منزل دکھانے کا کام بھی انہی کے سر ٹھہرا۔ ڈاکٹر صاحب دوست، احباب اور رشتہ داروں کی آرا کو پسے پشت ڈال کر اس کے لیے نہ صرف تیار ہو گئے، بلکہ اسی علاقے میں جہاں یہ سب کھیل جاری تھا جا کر ایک یونیورسٹی قائم کر دی، جو سوات یونیورسٹی کے نام سے وہاں موجود ہے۔ یہ قومی تعمیر کے سینٹرز بھی بنیادی طور پر نئی نسل کی تعلیم و تربیت ہی کے لیے ہیں،
یعنی ہمارے یہاں جتنی بھی نوجوان ہیں جن کے ذہن میں سینکڑوں بیسیوں سوالات گھومتے ہیں اور وہ ان سوالات کا کہیں بھی جواب نہیں پاتے، ان کے اور علماء کے درمیان ایک بہت بڑا کمیونیکیشن گیپ ہے۔ یہ قومی تعمیر کے جو سینٹرز ہیں، یہ انشاءاللہ ان کو اس کمیونیکیشن گیپ کو دور کریں گے، اور اس کمیونیکیشن گیپ کو دور کرنے کی بات جو ہے یہ دراصل اسی نئی نسل کی تعلیم و تربیت ہی کی بات ہے، اور انشاءاللہ یہ ایک اتنی اہم بات ہے کہ اس کی طرف سے ہماری توجہ کبھی بھی ہٹنی نہیں چاہیے۔ دھمکیاں آتی رہیں مگر ڈاکٹر صاحب تو بس یہ جانتے تھے کہ جان سلامت ہے اور خون رگو پے میں دوڑ رہا ہے، تو میں کیوں کر رکوں۔ ڈاکٹر صاحب نے وہ کام جاری رکھا اور بہت سے بچوں کے سخت ترین محنت سے بنائے گئے حوران جنت کی طلب شدید کے بتوں کو توڑتے چلے گئے۔ ان کا نقطہ نظر یہی ہے کہ جو بھی گناہ کبیرہ کا مرتکب ہے اور جو بھی انسان ہمارے نقطہ نظر کے خلاف ہے، تو ہم اس کو مار بھی سکتے ہیں، اور ہمیں یہ بھی حق ہے کہ ہم اپنے نقطہ نظر کو طاقت کے ذریعے سے، طاقت کے بلبوتے پر پوری دنیا پر ہم لاگو بھی کر سکتے ہیں۔ مگر کیا کیجیے ان بت فروشوں کا جن کو یہ سب ایک آنکھ نہ بھایا۔ 21ویں صدی کا 10واں برس، شاید کچھ اور پیغام لیے کھڑا تھا۔ اسی برس کے 10ویں مہینے کی دوسری شام وہ مسیحا اپنی روایتی مسکراہٹ کے ساتھ اپنے کلینک میں مریضوں کی دیکھ بھال میں مصروف تھا کہ کچھ لوگ مریضوں کے روپ میں کلینک کے دروازے سے در آئے اور موقع پاتے ہی گولیوں کی بوچھاڑ کر دی۔ دھرتی ان پر برسائی جانے والی گولیوں کے سہم سے بھی نکل نہ پائی تھی کہ ان کے لہو کے قطرے دھرتی کی جبیں پر ٹپکنے لگے۔ مردان کا ڈاکٹر محمد فاروق خان اب ڈاکٹر محمد فاروق خان شہید ہو چکا تھا۔ ہمارے درماندہ کارواں میں وہ ایک متائے گراں بہا تھا، ہزار رستوں کے پیچ و خم ہوں وہ پھر بھی امید کا درا تھا، وفا کا پیکر جنون کی ہر راہ کا مسافر وہ مرد میدان، وغا ہو یا آشتی محبت کے ہر کرینے سے آشنا تھا، جمال بھی تھا کمال بھی تھا مگر وہی بات تھی کہ گویا درخت کو خود اسی کے پھل نے زمین کی جانب جھکا دیا تھا، وہ قتل گاہوں میں شاخ زیتون لے کے پھرتا رہا ہمیشہ، اگرچہ برسوں سے اپنے قابیل کے ارادوں کو جانتا تھا، یتیم بچوں کا باپ بن کر سروں پہ رکھتا تھا ہاتھ ان کے، وہ اپنے آقا کی پیروی میں کئی غریبوں کا آسرا تھا، اسی سے لڑنے نکل پڑا تھا تمام تاریک آندھیوں سے، اگرچہ مٹی کا اس کے ہاتھوں میں ٹمٹماتا ہوا دیا تھا، اسی تمنا میں جی رہے تھے، ہوئی سعادت نصیب اس کے، سبب یہی ہے کہ اس تمنا میں ہم سے آگے بڑھا ہوا تھا۔ میرے خاون تھے، وہ میرے سب سے اچھے دوست تھے، میری زندگی کے جو 55 سال گزرے ہیں ان میں میرے سب سے ہمدرد، مخلص اور محبت کرنے والے دوست تھے۔ انہوں نے ہمیشہ اپنے آپ کو پیچھے رکھا اور اپنی فیملی کو آگے رکھا کہ ان کا خیال کیا جائے، ان کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، ان کو کس طرح خوشیاں دوں، کس طرح ان کو یعنی ایک ایسے طریقے سے ہدایت کا راستہ دکھاؤں، ان سین قسم کا نا، کہ یہ نہیں کہ بیٹھ کے وہ کوئی ہمیں درس دیتے تھے یا وہ ہمیں کوئی لیکچر دیتے تھے، مگر اللہ کے فضل سے ان کی شخصیت میں اتنی ماشاءاللہ اٹریکشن تھی کہ وہ خود ایسے کام کرتے تھے جس کو دیکھ کے ماشاءاللہ ہمارے بچے جو ہے وہ اچھے اور برے کی تمیز کرنے لگے۔ ان کو بس انسانیت سے بہت پیار تھا
اور پھر خاص کر جو ہے وہ نوجوانوں کے بہت ہمدرد تھے, دوست تھے, مخلص تھے. اس کے علاوہ جو ہے وہ بالکل, یعنی مجھے بھی پتہ نہیں ہوتا تھا کہ وہ ایٹ اے ٹائم کتنے بچوں کو سپورٹ کر رہے ہیں یونیورسٹیز میں یا پروفیشنل کالجز میں. اور ماشاءاللہ جو ہے بہت کھلے دل سے تعلیم کے وہ بہت زیادہ دل دادا تھے, اور تعلیم ہی کو وہ اپنے معاشرے کی تبدیلی کا وجہ سمجھتے تھے کہ اگر ہمارے معاشرے کو تعلیم مل جائے تو وہ بہتر ہو جائے گا. ڈاکٹر محمد فاروق خان مصنف تھے, دانشور تھے, اپنی بات سلیقے کے ساتھ کہتے تھے, حلم اور بردباری کا نمونہ تھے. انہوں نے کبھی کسی کے خلاف کوئی بات نہیں کی, اپنا نقطہ نظر پیش کرتے تھے. میرے ساتھ تو ان کا اتنا غیر معمولی تعلق تھا, وہ میرے بھائی تھے, دوست تھے, شاگرد تھے اور برسوں کا ساتھ رہا. 20 برس کم و بیش ہم نے اکٹھے گزارے ہیں. اس عرصے کے دوران میں ان کی یہ ساری خصوصیات تو زمانہ جانتا ہے, لیکن وہ انسانیت کا بہترین نمونہ تھے. اندازہ نہیں کر سکتے آپ کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی خدمت کا کیا سلیقہ دیا تھا. انہوں نے سوات کے لوگوں کی کیا خدمت کی, انہوں نے زلزلہ زدگان کی کیا خدمت کی, اور پھر اب سیلاب زدگان کی خدمت میں وہ کیسے سرگرم رہے, یہ اس علاقے کا ایک ایک شخص جانتا ہے. اپنی بات کہنے کا وہ بے پناہ سلیقہ رکھتے تھے اور بڑی خوبی کے ساتھ اپنی بات لوگوں تک پہنچاتے تھے. ان کی زبان سے, ان کے قلم سے کبھی کسی کو کوئی دشنام سننے کا موقع نہیں ملا. شائستگی اور تہذیب کا بہترین نمونہ تھے اور اسی کے لحاظ سے اپنا نقطہ نظر بیان کرتے تھے. ڈاکٹر محمد فاروق خان سے میں اس وقت سے جانتا ہوں جب وہ اسلامی جمعیت طلبہ میں کارکن تھے, بلکہ وہ مجھے اپنے باپ کی طرح سمجھتے تھے اور میں اپنے بیٹے کی طرح سمجھتا تھا. سب سے پہلی بات تو جو میری ذات کے حوالے سے ہے, وہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ مجھے صحافت کے لائن پہ لگانے میں اور پھر اس لائن سے وابستہ رکھنے میں اور پھر اس حوالے سے انکریج کرنے میں اور پھر اگر کبھی میں چھوڑنے کا سوچتا یا پیچھے جانے کا سوچتا تو مجھے اس طرح کے کام سے روکنے میں, یہ سب سے زیادہ کردار جو تھا وہ ڈاکٹر محمد فاروق خان صاحب کا تھا. تو جو بھی اس فیلڈ سے وابستہ لوگ ان کے پاس آتے وہ انکریج بھی کرتے, ان کی تربیت بھی کرتے. پھر انہوں نے تو شروع دن سے خود اخباروں میں لکھنا بھی شروع کیا. جب وہ جماعت اسلامی میں تھے اور افغان جہاد سوویت یونین کے خلاف زوروں پہ تھا, تو اس وقت تو خان عبدالولی خان جو کہ اس افغان جہاد کے شدید مخالف تھے, تو ان کی ایک کتاب مارکیٹ میں آئی تھی حقائق حقائق ہے کے نام سے. تو ڈاکٹر محمد فاروق خان نے اس وقت سے نوائے وقت اخبار میں ان کی اس پوری کتاب کا سلسلہ وار کالموں کی شکل میں جواب دیا تھا. Mm-hmm.